नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। हाल ही में इजराइल फ़िलिस्तीन जंग में इजराइल के ज़रिए 11 दिनों के अंदर एक तरफ़ा जंगबंदी कबूल किए जाने के बाद अब अमेरिका यमन जंग में हूथियों की तरफ से हो रहे जवाबी हमलों को देखते हुए जंगबंदी कराने की कोशिश कर रहा है। अब नौबत ये आ गई है कि ख़ुद अमेरिका, जिसने सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और उनके दोस्त मुल्कों के ज़रिए मार्च 2015 में जंग शुरू कराई थी और हथियार और हर तरह से मदद जारी रखी थी, अब वही अमेरिका हूथी अंसारुल्लाह की शिकायत कर रहा है कि वो जंगबंदी के लिए संजीदा नहीं है। इससे साफ जाहिर है कि सऊदी अरब हूथी अंसारुल्लाह के जवाबी हमलों और हाल ही में जीज़ान के इलाकों में 40 से ज़्यादा मकामात पर कब्ज़ा किए जाने के बाद किसी भी तरह जंग बंद कराना चाहता है। ख़बर काफ़ी अहम है, आखिर तक ज़रूर देखें। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें ताकि हमारी हर वीडियो की खबर आपको सही वक्त पर मिल सके। अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें ताकि मीडिया स्टार वर्ल्ड की खबरें दुनिया भर तक पहुंच सकें। आज बड़ी खबर सऊदी अरब के अखबार अल अरेबिया से है, जिसने खबर दी है कि अमरीकी फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा है कि ईरान की सपोर्ट वाले यमन के हूथी मिलिशिया जंगबंदी तक पहुंचने के रास्ते पर आगे बढ़ने में रुकावट बन रहे हैं। ये बात अमेरिका ने यमन के लिए ख़ास नुमाइंदे टिम लेंडरिंग के मिडिल ईस्ट के दौरे से वापसी के बाद कही है। फ्राइडे को वाशिंगटन में जारी बयान के मुताबिक प्रेसिडेंट जो बाइडन के स्पेशल नुमाइंदे टिम लेंडरिंग ने इस इलाके का हाल ही में 6ठा दौरा किया है। बयान में कहा गया है कि हूथियों ने मारिब पर एक तबाहकारी हमला जारी रखा हुआ है, जिसकी इंटरनेशनल कम्युनिटी मजम्मत करता है और इसकी वजह से हूथी अलग थलग पड़ गए हैं। ये बात बहुत ही दिलचस्प है कि सऊदी अरब को यमन के ख़िलाफ़ हथियार देने वाला मुल्क अब कह रहा है कि यमन के हूथी जंगबंदी नहीं चाहते। आपको बता दूं कि अमेरिका में इलेक्शन जीतकर इस साल जनवरी में प्रेसिडेंट बने जो बाइडन ने कहा था कि यमन जंग बंद होनी चाहिए। ये भी कहा था कि अमेरिका सऊदी अरब को हथियार देना बंद करेगा ताकि जंग बंद हो सके। हालांकि बाद में हथियार देने का सिलसिला उसी तरह से जारी रखा। उसी वक्त प्रेसिडेंट बाइडन ने लेंडरिंग को यमन जंग ख़त्म कराने के लिए ख़ास नुमाइंदे के तौर पर तैनात किया था। आपको याद दिला दूं कि मारिब राजधानी सना के नॉर्थ ईस्ट में एक बड़ा सूबा है जिसे सऊदी अरब की पसंद की हुकूमत यानी अब्द रब्बू मंसूर हादी की हुकूमत के लोगों का आखिरी गढ़ समझा जाता है। लेकिन अब कुछ महीने से वहाँ जंग में हूथियों का पलड़ा भारी है। पिछले महीने मारिब पर हमले में ख़ास रोल अदा करने के लिए हूथियों के 2 अफसरों को अमेरिका ने पाबंदी लगा दी थी। अमेरिका के यमन के लिए ख़ास नुमाइंदे ने यह भी शिकायत की है कि हूथियों ने पिछले महीने यूनाइटेड नेशंस के ख़ास नुमाइंदे मार्टिन ग्रिफिथ्स से मुलाकात के लिए इनकार कर दिया। उन्होंने इसके लिए भी हूथियों की नुक्ताचीनी की है। ये बहुत ही दिलचस्प हालत है कि अब अमेरिका और यूनाइटेड नेशंस के नुमाइंदे ऐसे वक्त में जब हूथियों का जंग में पलड़ा भारी है, जंग को बंद कराने की कोशिश कर रहे हैं और हूथी उन्हें कोई अहमियत नहीं दे रहे। उन्हें यूनाइटेड नेशंस से लगातार शिकायत रही है कि मार्च 2015 से सऊदी अरब की तरफ से होने वाले हमलों पर वो लगातार खामोश तमाशाई बने रहे। हमले शुरू होने के बाद 6 साल से ज़्यादा हो गए। इस दौरान अमेरिका और यूनाइटेड नेशन खामोशी से देखते रहे, लेकिन अब जबकि हूथियों के रॉकेट और ड्रोन सऊदी अरब के अंदर हर जगह पहुंच रहे हैं और हाल ही में जीज़ान के इलाके के 40 ठिकानों पर हूथियों ने कब्जा कर लिया है, अब सब तरफ से शैतानों में बेचैनी है। अमेरिका की तरफ से 2 हूथियों के जिम्मेदारों पर लगाई गई पाबंदियों के बाद यूनाइटेड नेशंस के नुमाइंदे ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए हूथियों से मुलाकात की थी। अमेरिका के ख़ास नुमाइंदे लेंडरिंग अपने 6ठे दौरे के बाद अब भी हूथियों से मुतमईन नज़र नहीं आ रहे। अमेरिकी फॉरेन मिनिस्ट्री के बयान में कहा गया है कि यमन के अंदर कई प्रॉब्लम पैदा करने वाले एक्टर्स हैं, जबकि हूथी जंगबंदी पर बातचीत में बामायने तौर से शामिल होने से इनकार कर रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि अमेरिकी फॉरेन मिनिस्ट्री कह रही है कि 7 साल से जारी जंग को हल करने की बड़ी जिम्मेदारी हूथियों की है।
اس جنگ سے یمنی لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف پہنچی ہے، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کے وقت امریکہ کی طرف سے بتایا جاتا تھا کہ امریکہ سعودی عرب کو یمن کے خلاف ہتھیار دینے کے علاوہ خفیہ معلومات بھی مہیا کرا رہا ہے۔ خبر کے مطابق اپنے حال کے دورے کے دوران لینڈر کنگ نے سعودی عرب، یونائٹڈ عرب ایمریٹس، عمان اور جارڈن کا سفر کیا تھا۔ میں آپ کو بتا دوں کہ جس ملک نے جنگ شروع کی تھی اس پر وہ پابندی نہیں لگا رہے، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ اس کی ذمہ داری ہے جنگ بندی کرنے کی۔ اب ان مظلوموں سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی ذمہ داری ہے جنگ بندی کرانے کی۔ اس کے علاوہ امریکی فارن منسٹر اینٹونی بلنکن نے فرائیڈے کو عمان کے فارن منسٹر کے ساتھ یمن جنگ سمیت علاقے کے واقعات پر بات کی ہے۔ امریکی فارن منسٹری کے اسپوکس پرسن نیڈ پرائس نے اس سلسلے میں بتایا ہے کہ فارن منسٹر اور عمان کے فارن منسٹر نے یمن جنگ اور یمنی لوگوں کی انسانی مصیبتوں کو ختم کرنے میں مدد کرنے کے لیے فوراً بڑے پیمانے پر جنگ بندی کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ العربیہ نے بتایا ہے کہ عمان کھاڑی کے کئی عرب ملکوں میں سے ایک ہے جو یمن پر امن بات چیت کے لیے مدد اور بچولیے کا کام کر رہا ہے۔ اسی بیچ لبنان کے المیادین ٹی وی نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ ساؤتھ اور ایسٹ یمن میں سعودی عرب اور یونائٹڈ عرب ایمریٹس کی حرکتوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ یہ دونوں ہی ملک اپنے اپنے طریقے سے یمن کے الگ الگ مقامات، بندرگاہ اور سمندر کے کنارے، تیل اور گیس کے علاوہ عدن کی کھاڑی اور عرب ساگر سے ہند مہاساگر تک پھیلے ہوئے مورچوں پر قابض ہیں۔ ہم نے حال ہی میں 2 جون کو آپ کو بتایا تھا کہ یمن کے حوثیوں نے سعودی عرب کے خلاف جوابی کارروائی کرتے ہوئے سعودی عرب کے اندر جنگ پہنچا دی ہے۔ حوثی انصار اللہ کی فوج اور والنٹری فورسز کے ذریعے سعودی عرب کے اندر اپنے آپریشن کرنے کے بعد یمن کی حوثی سرکار میں منسٹر آف انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ سیف اللہ شامی نے جیزان میں ان علاقوں کا دورہ کیا ہے جنہیں سعودی فوجیوں کے قبضے سے آزاد کرایا ہے، یعنی ان علاقوں کا دورہ کیا ہے جہاں حوثیوں نے سعودی عرب کے علاقوں پر قبضہ کیا ہے۔ اس موقع پر سیف اللہ شامی نے کہا کہ ان علاقوں کو سعودی فوجیوں سے خالی کرا لیا گیا ہے، اب اس علاقے میں کوئی بھی سعودی فوجی نہیں ہے۔ حوثیوں کی سرکار کے منسٹر نے کہا کہ ہمارا بھروسہ اللہ، فوج اور والنٹری فورس پر ہے اور یہ بھروسہ ایسا ہے جس میں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے۔ اس علاقے میں سیف اللہ شامی کے پہنچ جانے اور وہاں سے ویڈیو جاری ہونے کے بعد سعودی عرب کے میڈیا کا جو پروپیگنڈا تھا وہ ناکام ہو گیا، جس میں کہا جا رہا تھا کہ جیزان میں سعودی فوج کو ہرائے جانے کے بارے میں یمن کی طرف سے کیا جانے والا دعویٰ غلط ہے۔ ساتھ ہی یمن کے سینئر لیڈر محمد علی الحوثی نے کہا تھا کہ ہم نے بہت بڑے فوجی آپریشن میں سعودی فوج کے مورچوں کو پوری طرح اکھاڑ پھینکا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ بہت سارے سعودی فوجی اس وقت ہماری قید میں ہیں۔ سعودی عرب کو چاہیے کہ اپنی ہار قبول کرتے ہوئے جنگ کے قیدیوں کے تبادلے کے بارے میں بات کرے۔ حوثیوں نے ان آپریشن کے نئے ویڈیو فوٹیج جاری کیے ہیں جن میں بڑی تعداد میں سعودی اور دوسرے ملکوں کے بھاڑے کے فوجیوں کے مارے جانے کے ثبوت سامنے آئے ہیں۔ مرنے والوں اور گرفتار فوجیوں میں سوڈان سمیت کئی افریقی ملکوں کے فوجی بھی شامل ہیں۔ ان کامیاب آپریشن سے حوثیوں کے حوصلے بلند ہیں۔ انہوں نے 40 سے زیادہ سعودی ٹھکانوں پر قبضہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ سعودی عرب سے ایسی بھی خبر ہے کہ سعودی عرب کے اندر یمنی حوثیوں کی زبردست کارروائی کے بعد سوشل میڈیا پر سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے استعفے کی مانگ تیز ہو گئی ہے۔ بن سلمان ملک کے ڈیفنس منسٹر بھی ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ جب تک یمنی بے گناہوں پر سعودی عرب بمباری کر رہا تھا سبھی شیطانی طاقتیں خاموش تھیں، اب مظلوم نے جوابی کارروائی شروع کی تب ان پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ جنگ بندی نہیں ہونے دے رہے۔ اب امریکہ، یونائٹڈ نیشنز اور سعودی عرب کے سبھی دوست اسے بچانے کے لیے میدان میں آ گئے ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ حوثی اپنی کامیابیوں کو مضبوط کر رہے ہیں تاکہ جب وہ میز پر بیٹھیں تو زیادہ مضبوط حالت میں ہوں۔ ایسی حالت میں جبکہ سعودی فوجیوں کے مارے جانے اور قید ہونے کی خبریں آ رہی ہیں، ایسے میں امریکہ اور یونائٹڈ نیشنز کی جنگ بندی کی کوششیں ظالم کو ہی بچانے کی کوشش ہے۔ آخر میں آپ بتائیے کہ کیا اس وقت امریکہ اور یونائٹڈ نیشنز کا یہ کہنا کہ حوثی جنگ بندی نہیں چاہ رہے درست ہے، یا حوثیوں کے ذریعے انہیں اہمیت نہیں دیا جانا درست ہے؟ آپ اپنی رائے کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آج کا یہ ایپیسوڈ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ۔ جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔
اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔